یہاں سے جہاں پہ ہم کھڑے ہیں سائن ہے اور ہم جو ہے تقریباً یہاں تک ہیں یہ 2 کلومیٹر تقریباً بس ہم یہاں تک جائیں گے اوور آل جو ہے یہ تقریباً 7 کلومیٹر کا ہمارا ٹرین سیکھنے بنتا ہے مارگلہ ہل نیشنل پارک کے بارے میں اس کے علاوہ ہم نے ہر اینیمل کے اس کے پوائنٹ پر جا کر اس کے جو پکچرس ہے وہ دیکھے اور اسپیشلی جو لیپرڈ ہے اس کی کنزرویشن کے بارے میں ہمیں گائیڈ کیا گیا اور بہت اچھا نالج جو ہے وہ ہمیں دیا گیا یہ ٹیریٹری اگر یہ سلطان کی ہے تو شہزادہ از ناٹ الاؤڈ ٹو انٹر ان اٹس ٹیریٹری لائک ہمارے پاس جو اس زون میں لیپرڈ ہے نا 3 ان کے ہم نے نام رکھے ہیں 2 میل ہیں شہزادہ اور سلطان اور فیمیل شہزادی ہے ہم نے وہاں کتابوں میں جو پڑھا ہے وہ ہم یہاں پریکٹیکل دیکھیں گے یہاں پر ہم نے لیپرڈ کے بارے میں وائلڈ بور کے بارے میں پارکوپائن کے بارے میں بہت کچھ دیکھا کو اس چیز کا ہم ایبل بنائیں کہ وہ جو ہاؤ بیسیکلی ایکو سسٹم ورکس اس کو پریکٹیکل میں دیکھیں تو آئی ووڈ سے کہ یہ پاکستان میں سب سے بہترین ویل مینیج اینڈ ویل سسٹینڈ نیشنل پارک ہے لائک آج سے